बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। डियर व्यूअर्स, ये जो चैनल है डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर, ये आपका अपना चैनल है और इस पे जो मैं कंटेंट आपको देता हूँ, मेरी कोशिश होती है कि जो बेस्ट चीज़ है अपने नॉलेज के हिसाब से, अपनी रिसर्च के हिसाब से वो आपको दी जाए और वो रिलेट करे आपके जो डे टू डे प्रॉब्लम्स हैं, सोशल हैं, इकोनॉमिक हैं, साइकोलॉजिकल हैं, पर्सनल हैं, उनके सोल्यूशन के साथ रिलेट करें। मेरी जो भी मैं आपको अपनी फाइंडिंग्स दे रहा हूँ वीडियोस की शक्ल में, और वो आपके किसी काम आ सके। उम्मीद बल्कि यकीन मुझे यही है कि आपको इंशाअल्लाह ताला चीज़ें समझ भी आती हैं, आपके फीडबैक्स भी आते हैं, वो इनकरेज करते हैं मुझे इस चीज़ पे कि मैं इस चीज़ को और बेहतर करूँ। आपके कमेंट्स आते हैं, वैल्यूएबल कमेंट्स, तो मैं इस चीज़ को कोशिश करता हूँ कि और बेहतर करूँ। इसके अलावा मेरा जो बेसिकली फील्ड है वो काउंसलिंग है। काउंसलिंग चाहे मैरिज काउंसलिंग है, चाहे आपकी प्रोफेशनल काउंसलिंग है, चाहे एजुकेशनल काउंसलिंग है, काउंसलिंग से रिलेटेड जो भी मैटर्स हैं, साइकोलॉजिकल है, काउंसलिंग आपको जो है वो थ्रू कंसल्टेशन में प्रोवाइड करता हूँ। और इसके अलावा अगर आप इंटरेस्टेड हैं अपना हॉरोस्कोप बनवाने में, तो जो एस्ट्रोलॉजिकल एनालिसिस है, न्यूमरोलॉजिकल एनालिसिस है, इल्म जफर से हेल्प लेके जो एनालिसिस है आपके बारे में, वो मैं आपको थ्रू कंसल्टेशन अपॉइंटमेंट जो है वो प्रोवाइड करता हूँ। इसके अलावा अगर आपके जो भी इशू ज़िंदगी में रहते हैं इंसान के, कोई भी हैं, पर्सनल कोई भी हैं, सोशल हैं, कोई भी आपके रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, उनकी सोल्यूशन के लिए अगर आप चाहते हैं कि कुरान पाक से, रंग से, रोशनी से, खुशबू से आपको कोई सोल्यूशन बताया जा सके, तो थ्रू कंसल्टेशन अपॉइंटमेंट के थ्रू आप जो है वो मुझसे ये अगर आप चाहें तो ले सकते हैं। और इसके लिए एक नॉमिनल सी फ़ी है जो आपको पे करनी होती है। नंबर्स जो हैं आपके सामने हैं, ये नंबर है एक जो फ्रंट पे आ रहा है और एक ये नंबर है ऊपर। दोनों नंबर्स पे आप कॉल करके अपॉइंटमेंट जो है वो ले सकते हैं और फिर आपकी जो कंसल्टेशन का सेशन है वो आपके साथ हो जाता है। इसके अलावा आपसे रिक्वेस्ट हमेशा यही होती है कि अगर चैनल पे आप नए हैं, वीडियो आपने पहली बार हमारी देखी है, चैनल फर्स्ट टाइम आपने विजिट किया है, तो प्लीज़ आप अपने इस चैनल को, अगर वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक भी कर लीजिए, और अगर शेयर करना चाहें तो प्लीज़ शेयर भी कीजिए। बड़ी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट होती है। और कमेंट्स अपने जो है वैल्यूएबल वो कंस्ट्रक्टिव वे में दें। जो चीज़ आपको नहीं भी पसंद आ रही उसके बारे में भी आप अपने काइंडली कमेंट्स जो हैं वो ज़रूर दें, ताकि चीज़ें जो हैं वो बेहतर तरीके से आप तक पहुंच सकें, और मुझे भी जो है वो थोड़ी सी और मोटिवेशन मिले कि मैं चीज़ें और बेहतर तरीके से आप तक पहुंचाऊं। बहुत शुक्रिया जी व्यूअर्स। बढ़ते हैं अपने पहले बुर्ज की तरफ, जो कि बुर्ज हमल है। उर्दू, अरबी, फारसी में हमल और इंग्लिश में इसको कहा जाता है एरीज। और इसका अरसा जो है वो 21 मार्च से 20 अप्रैल तक का कंसिडर किया जाता है। इसका मतलब है कि जो अफराद इस अरसे में पैदा हुए उनका ताल्लुक जो है वो बुर्ज हमल के साथ है। और इससे जो मंसूब हरूफ हैं जिससे बच्चों या बच्चियों के नाम जो इस अरसे में पैदा हुए हैं रखने चाहिए, वो हैं अलिफ, लाम, ऐन और ये। और इसका जो हाकिम सैयारा है वो मरीख है, जिसको हम इंग्लिश में मार्स कहते हैं। और लकी नंबर्स जो हैं आप लोगों के लिए वो 1 है, 2 है और 9 है। अच्छा, इसके अलावा जो जेम स्टोन्स हैं जो आपकी तकदीर को तो यकीनन तब्दील करने पे अल्लाह ताला की पाक ज़ात कादिर है। ये जो पत्थर हैं ये बॉडी एनर्जीज के ऊपर, एनर्जी फ्लो के ऊपर, जो एनर्जी पाथवेज हैं उनके ऊपर काम करके ज़िंदगी को बतौर दवाई बेहतर करने के काम आते हैं। आप मरजान और याकूत पहन सकते हैं। आपसे मंसूब रंग जो है वो गहरा सुर्ख या किरमजी रंग है। आप इस रंग के कपड़े पहनिए, आप इस रंग की जो
फूड आइटम्स हैं उनको इस्तेमाल कीजिए, इस तरह के एनवायरनमेंट में रहने की कोशिश करें अगर आप फूड करते हैं। तो इसका इफेक्ट जो है, इस कलर का इफेक्ट जो है अल्लाह ताला की मेहरबानी से वो बहुत अच्छा आपकी पर्सनैलिटी पे आता हुआ नजर आता है। जो दिन इससे मंसूब है, दिन जो है सारे बेहतरीन होते हैं अल्लाह ताला के। मंगल का दिन जो है इसके लिए मज़ीद बेहतर समझा जाता है। और आप लोगों ने ये जो मैंने आपको चीज़ें बताई हैं, अगर ये भी आप बेसिक चीज़ें अपने पल्ले से बांध लेते हैं, इनको थोड़ा सा फॉलो करना शुरू कर देते हैं, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो जाती हैं अल्लाह ताला की मेहरबानी से। अच्छा, अब हम बढ़ते हैं जी, आपका ये हफ्ता जो है वो कैसा रहता हुआ नजर आता है। सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि जो ज़ाती कारोबार से मुंसलिक अफराद हैं, यानी जो अपना बिजनेस ओनर्स हैं, चाहे वो स्मॉल है, मीडियम है, लार्ज स्केल पे जो लोग काम कर रहे हैं, उनको इस हफ्ते में थोड़ा सा काम से रिलेटेड जो इश्यूज हैं उनमें थोड़ी सी परेशानी जो है उसका खुदा न खास्ता सामना हो सकता है। और ये है कि जो कारोबार में पहले फायदा आ रहा था, उस लिहाज से थोड़ी सी, जिस लिहाज से पहले फायदा आ रहा था उस लिहाज से थोड़ी सी कमी आती हुई नजर आती है। अल्लाह ताला की तरफ से है नफा और नुकसान नहीं है, मगर फायदे में थोड़ी सी जो है कमी, यानी इसका मतलब है कि कैश इन फ्लो जो है, फाइनेंशियल बेनिफिट, वो जरा थोड़ा सा इस हफ्ते में लोअर साइड पे रहता हुआ नजर आता है। मगर जाहिर है हमने हिम्मत तो हारनी है, हमने कोशिश करनी है, हिम्मत नहीं हारनी, अल्लाह ताला से मांगते रहना। अच्छा जी, उसके बाद जो जॉब से रिलेटेड लोग हैं उनके लिए ये है कि चेंज का टाइम ठीक नहीं है। अगर चेंज करते हैं तो शायद जिस जॉब पे आप इस वक्त मौजूद हैं उससे बेहतर जॉब के चांसेस नजर तो आए, मगर आगे जाके वो चीज़ जो है, इस वीक में अगर आप चेंज कर रहे हैं, वो आगे जाके चीज़ जो है, वो एनर्जी, वो जो बूम है वो हासिल ना कर सके, तो अभी स्टे कीजिए। और जो आपके जो रिलेशंस हैं, ब्लड रिलेशंस, खासतौर पे जो बहन भाई हैं, उनके साथ भी रिलेशंस थोड़े से अप्स एंड डाउन्स का शिकार रहते हुए खुदा न खास्ता नजर आते हैं। तो बेहतर ये है कि आप अपने जो इमोशंस हैं उनको डिक्टेट करवाने की बजाय आप दूसरों की बात को सुनें। आप, यानी आपने कम बोलना है, ज्यादा सुनना है इस वीक में, खासतौर पे जो ब्लड रिलेशंस हैं उनसे रिलेटेड मैटर्स के अंदर। इसके अलावा अगर मिसाल के तौर पे आपने उनको कोई काम कहा हुआ है, अपने सगे बहन भाई हैं या ब्लड रिलेशंस के लोग हैं, उनको कोई काम कहा हुआ, तो वो इस हफ्ते जरा थोड़ा सा वेट करना है, आपने उन पर नाराज नहीं होना। मतलब वो एनर्जी के पैटर्न्स, एनर्जी फ्लो इस तरह की है, एस्पेक्ट इस तरह के हैं कि थोड़ा सा डिले आ सकता है आपके कामों में। अच्छा, इसके अलावा जो लोग दुआ वगैरह के लिए अपने बुजुर्गों के पास जा रहे हैं, मिल रहे हैं, या अपना इवन आपकी एज से जो बड़े लोग हैं उनसे रिलेटेड जो काम है, हाँ, उनके लिए आप जाते हुए भी नजर आते हैं। जाहिर है जब थोड़ी सी परेशानी होती है तो इंसान मूव अराउंड करता है। सबसे बेहतर जो चीज़ है, ठीक है, अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए और अल्लाह ताला से ही करनी चाहिए। हाँ, दुआ के लिए कहना ज़रूर चाहिए, वो आप इस वीक में मतलब बोलते हुए नजर आएंगे कि हाँ जी मेरे लिए दुआ करें, और अल्लाह ताला इंशाल्लाह बेहतरी फरमाएगा। उनके साथ आप मिलेंगे रूहानी बुजुर्गों से, तो मुलाकात जो है वो फ़ायदेमंद रहती हुई इंशाल्लाह नजर आती है। और इसके अलावा ये होगा कि जब हम बुजुर्गों की संगत में बैठते हैं, उठते हैं, बात करते हैं, तो हमें कई चीज़ें सीखने को भी मिलती हैं। तो आपके साथ भी इस लिहाज से मैं देखता हूँ तो ये लर्निंग का वीक है। बुजुर्गों से कुछ अच्छी चीज़ें जो हैं वो आपको मिलेंगी। आप उनकी सोबत में कोशिश करेंगे टाइम जो है गुजारें। अच्छा, और कानूनी मसाइल हैं, अगर मिसाल के तौर पे जो पीछे से चले आ रहे हैं, तो इस वीक के अंदर कोई एज इट इज उनके अंदर सोल्यूशन वाली या रिजॉल्व वाली जो उनके मतलब प्रोग्रेस है वो नजर नहीं आती, तो वो स्टैटिक रहेगा। कानूनी मामलात वाला मसला जो है वो एज इट इज रहता हुआ नजर आता है। बाकी जो है शादी से रिलेटेड मैटर्स आपके जो हैं उसके अंदर थोड़ी सी पेशरफ जो है वो होती नजर आती है। ओवरऑल एरीज के लिए ये वीक जो है ना थोड़ा सा स्लो है। और ये एक मैं बात यहाँ पे आपको समझा दूं, जब चीजें स्लो होती हैं तो इसका मतलब ये होता है कि इन्होंने उसके बाद थोड़ा सा पेस लेना है। डेड तो प्लैनेट्स नहीं होते ना कभी भी,
तो हम प्लैनेट्स के थ्रू सयारगान की बात कर रहे हैं, तो जब प्लैनेट्स की मूवमेंट स्लो होती है तो इसका मतलब ये होता है कि उसके बाद उन्होंने एक जगह से दूसरी जगह तेजी के साथ जो है वो शिफ्ट करना है, तो मामलात में फिर तेजी आती है। अभी जो मामलात आपको स्लो नजर आ रहे हैं उनके अंदर। अच्छा, जिम्मेदारियां जो है ना ओवरऑल इस वीक के अंदर पूरी करने में जरा तगोदो और मुश्किल का सामना मतलब आप कर सकते हैं। बाकी अगर अल्लाह का करम हो तो फिर क्या चीज रह जाती है पीछे, फिर सब कुछ ठीक हो जाता है। अच्छा, अब जो हाउस वाइफ्स हैं उनके लिए मैं एक यहाँ पे एग्जाम्पल नहीं बल्कि एक मैं उनको एडवाइस करूंगा कि अपने लाइफ पार्टनर्स के साथ और अपने बच्चों और बच्चियों के साथ जो है वो पीस ऑफ माइंड के साथ चीज़ों को डील करें। बहस मुबाहिसे में अपने लाइफ पार्टनर्स के साथ भी और अपने जो औलाद वाले रिश्ते हैं उनके साथ आपने बहस मुबाहिसों में बिल्कुल नहीं पड़ना। कूल रहें, अपने आप को कंपोज रखें, ईजी रहें। चीज़ें जो हैं आगे जाके अल्लाह ताला ठीक कर देता है। वक्त एक तरह का नहीं रहा करता कभी भी। दूसरा ये है कि जो स्टूडेंट्स हैं वो अपनी स्टडी को प्लान करें, सिर्फ इस हफ्ते में किसी जल्दबाजी में कोई ऐसा काम ना करें सॉरी, किसी ऐसी यूनिवर्सिटी किसी ऐसे कॉलेज में साइन इन ना करें इस वीक में कि आगे जाके जहां पे कोई रुकावट आए या प्रॉब्लम आए एजुकेशन के मैटर्स में। अच्छा जी, अब हम आते हैं सदकात की तरफ। तो सदकात जो है मैं हमेशा यही कहता हूँ कि जो मुस्तहिकीन होते हैं सदकात उनको देने चाहिए। और मुस्तहिकीन में हमारे अपने घर में देखना है हमें कि सगे बहन भाई हो सकते हैं, अजीज रिश्तेदार हैं, कोई दोस्त अहबाब है, महल्लेदार हैं, उनको दें। और सदकात जो दें बता के दें कि जी ये सदका है, और मतलब बताए बगैर जो सदके का पर्पस है वो फुलफिल नहीं होता। सदका दें। और आप अनाज का सदका जो है वो दे सकते हैं, दाल जो है उसका सदका दे सकते हैं, गंदम का सदका दे सकते हैं। अनाज का सदका ऐसी चीज का सदका दें कि जो किसी का पेट भर सके, चाहे वो हशरातुल अर्ज़ हैं, जानवर हैं, या अशरफुल मखलूक़ात यानी इंसान, उनके काम है। अपने रिलेशंस जो हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ ठीक रखने के लिए यही तरीका अडॉप्ट करें कि उसकी जो मखलूक है उसके साथ मामलात को ठीक रखें। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है अपने हुकूक शायद माफ़ फरमा दे। हुकूकुल इबाद जो है वो जो आपके ज़िम्मे हैं, कोशिश करें कि अपना मैक्सिमम दे के अल्लाह की मखलूक को राज़ी रखें। इसके अलावा अपनी नमाज़ों को इंटैक्ट रखें। जिस मज़हब जिस मसलक से भी आपका ताल्लुक है, सारे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ही मानते हैं। अपना कांटेक्ट अल्लाह के साथ नमाज़ों के थ्रू, इबादत के थ्रू भी ठीक रखें, क्योंकि अल्लाह ताला के लिए शायद इतनी ज़रूरी नहीं है जितनी हमारे अपने लिए हैं। इबादत को इंटैक्ट रखें। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद कसरत से भेजें। ये वो खूबसूरत प्यारा काम है जो हमारा रब हर वक्त खुद करने में मसरूफ़ है। अच्छा, इस वक्त ना जैसे मैंने आपसे कहा कि इस हफ्ते में ज़रा थोड़ा सा खैर बरकत वाला मामला कम रहता हुआ नजर आता है, तो आपने सूरह बकरा की तिलावत जो है इस वीक के अंदर करते रहना है। दुरूद शरीफ पढ़ें बोलो आखिर, और सूरह बकरा की तिलावत करते रहें। टाइम उसका आप कोई भी रख लें, फजर की नमाज के बाद जितना आप पढ़ सकें, एक हफ्ते में चाहे उसको पूरी सूरह बकरा को कंप्लीट कर लें। अगर आप ज्यादा पढ़ सकती हैं तो आप उसको अपनी इस रूटीन में रखें, इस वीक के रूटीन में, और बाकी जो है वो अल्लाह ताला पे छोड़ दें। जी व्यूअर्स, अपनी दूसरी वीडियो जो कि बुर्ज सौर के बारे में, उसकी तरफ बढ़ते हैं। और बुर्ज सौर जो है इसको हम उर्दू, अरबी, फारसी में सौर कहते हैं, और इंग्लिश में हम इसको टॉरस कहते हैं। और टॉरस का जो टाइम है, जो टाइम पीरियड है, वो 21 अप्रैल से 20 मई तक का कंसिडर किया जाता है। इसका मतलब ये है कि जो बच्चियां जिस जेंडर से भी आपका ताल्लुक है, अगर आप इस अरसे के दौरान दुनिया में तशरीफ लाए हैं, पैदा हुए हैं, तो आप समझ लीजिए कि आपका ताल्लुक जो है वो बुर्ज सौर के साथ है। इसका जो रूलिंग प्लैनेट है वो है ज़ोहरा, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं वीनस। और इससे मंसूब जो हरूफ हैं जिनसे बच्चों या बच्चियों के नाम रखने चाहिए वो हैं बे और वाव। नाम अगर आप सही रख देते हैं तो आप यकीन करें कि 50% मैक्सिमम ना आप बहुत सारे मसाइल जो हैं बच्चों या बच्चियों के, उनको आगे आने वाली जिंदगी में हेल्प आउट कर रहे हैं। नाम सही रखें। इसके अलावा जो लकी नंबर आप पूछ रहे हैं वो 3 और 6 है, 3 और 6। और बाकी जो आप
قیمتی پتھر پہن سکتے ہیں جو کہ آپ کی جسمانی توانائیوں پہ کام کر کے آپ کو اچھا رزلٹ دے سکتے ہیں، وہ ہیرا اور نیلم ہے۔ اور یہ تقدیر نہیں تبدیل کریں گے، تقدیر جو ہے وہ اللہ رب العزت کے پاس سے لکھی جاتی ہے، تبدیل بھی وہیں سے ہوتی ہے۔ دعا کے اندر ایسی طاقت ہے کہ تقدیر جو ہے وہ اللہ رب العزت تبدیل فرما دیتا ہے۔ اس سے منسوب دن جو ہے وہ جمعے کا دن ہے، جمعۃ المبارک کا دن۔ سارے بہترین ہوتے ہیں اللہ رب العزت کے، مگر ایک خاص نسبت جو ہے ہر دن کی ہر پلانٹ کے ساتھ وہ اللہ نے کسی خاص وجہ سے رکھی ہوئی ہے۔ آپ کے لیے جو لکی کلرز میں کہوں گا وہ سفید رنگ آپ پہنتے ہیں اور لائٹ بلو کلر پہنتے ہیں، یہ کلرز آپ کے لیے اچھے کلر کنسیڈر ہوتے ہیں اور پہننے سے بھی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ وائٹ کلر کی سراؤنڈنگ میں بھی اگر آپ رہتے ہیں تو تب بھی پیس آف مائنڈ جو ہے وہ رہتا ہے، باڈی انرجی جو ہے، بلڈ سرکولیشن جو ہے وہ پراپر طریقے سے ورک کرتی ہے اور پھر آپ جو ہیں وہ بہتر کام جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ پیس آف مائنڈ کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اب ہم بڑھتے ہیں جناب آپ کے اس ہفتے کی کیلکولیشن کی طرف کہ دیکھیں یہ کیسا ہفتہ اللہ تعالیٰ آپ کا گزرا سکتا ہے۔ دیکھیں ذاتی جو لوگ کام کریں نا، یعنی جو اپنا بزنس کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ ہفتہ ملا جلا ہے۔ ملا جلا سے مراد یہ ہے کہ کسی جگہ سے اگر آپ کو پروفٹ آ رہا ہے، زیادہ پیسے آ رہے ہیں، تو کسی جگہ سے بزنس میں پروفٹ شاید تھوڑا سا کم جو ہے وہ، یعنی ایک بیلنسڈ ویک ہوگا ایک لحاظ سے۔ مگر یہ ہے کہ کوئی بہت بڑا جمپ اگر آپ سمجھتے ہیں پروفٹ میں ایکسپیکٹ کریں آل آف اے سڈن، وہ چیز اس ہفتے میں نہیں نظر آتی۔ باقی یہ ہے کہ جو آپ کے پارٹنرز ہیں ان کی طرف سے آپ کو کچھ نئی سجیشنز جو ہیں وہ آ سکتی ہیں، آپ ان پہ غور کریں، کیونکہ کچھ ایسی سجیشنز آئیں گی آپ کے بزنس پارٹنر کی طرف سے، لائف پارٹنر کی طرف سے، اس کا امپیکٹ جو لائف کے اوپر آئے گا، آپ کے بزنس کے اوپر آئے گا، وہ اچھا آئے گا۔ کنسیڈر کریں، سوچیں، ڈسکشن کریں اور امپلیمنٹ کرنے کی طرف آپ جائیں تو اللہ تعالیٰ بہتری فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اچھا، اب جو لوگ بزنس کر رہے ہیں یا جو لوگ جابز کر رہے ہیں، وہ اگر لون لینا چاہ رہے ہیں تو، یا اس کی کوشش کر رہے ہیں، لون لینا چاہ رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، کوئی سورسز یا ریسورسز جو ہے وہ آپ دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جہاں سے لون آپ کو مل سکے، اس میں اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے آپ کو کامیابی ملتی نظر آتی ہے۔ اور اس سے یہ ہے کہ جو آپ اپنے پروجیکٹ کے اندر لیٹ سے انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں، یا جو جاب والے لوگ اپنے گھر کے لیے، اپنی دیگر ضرورتوں کے لیے لون جو ہے وہ سیکھ کریں، چاہے وہ آفس سے ہے، چاہے کسی سے ذاتی حیثیت میں لون لینا چاہ رہے ہیں، تو اس سے وہ ضرورتیں آپ کی جس ضرورت کے لیے بھی لے رہے ہیں وہ اللہ کی مہربانی سے پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے اور بہتر اس کا رزلٹ آتا ہے۔ ہاؤس وائف کے لیے ایک بات میں بتاتا ہوں کہ جن کی ساس یعنی مدر ان لاز حیات ہیں، ان کے ریلیشنز اگر آپ سمجھ لیجیے اس ہفتے سے پہلے خرابی کی طرف تھے، اس ہفتے میں اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہوئی، ساس کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ بہتر ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ، اور ناراضگی ہے تو وہ بھی دور ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ باقی جو جاب سے ریلیٹڈ لوگ ہیں ان کو ہیلپ کریں گے ان کے دوست احباب، جاب کو ریلوکیٹ کرنے میں، جاب کو چینج کرنے میں، بیٹر پراسپیکٹس کو ایڈریس کرنے کے لیے آپ کے دوست احباب جو ہیں وہ آپ کی ہیلپ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ایون جو آپ کے بڑے بہن بھائی ہیں، آپ سے جو بڑے بہن بھائی ہیں، وہ بھی اس معاملے میں آپ کی انشاءاللہ ہیلپ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اچھا، پھر یہ ہے کہ اس ویک میں جن لوگوں کے ریلیشنز اپنے سگے بہن بھائیوں کے ساتھ تھوڑے سے پرابلمیٹک رہے ہیں پچھلے کچھ مہینوں میں، کچھ ہفتوں میں، اس ہفتے انشاءاللہ تعلقات میں بہتری آتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جو لوگ خاص طور پہ جو خواتین ہیں، ان کے لیے میں یہ کہوں گا کہ جن کو انتظار ہے کسی طرف سے اپنے رشتے والے معاملات میں کہ ہاں ہو جائے وہاں سے، تو اس ویک میں جو ہے وہ پاسبلٹی بہت زیادہ بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے، لڑکوں کے لیے بھی، مگر خواتین کے لیے خاص طور پہ میں زیادہ کہوں گا کہ ان کے لیے زیادہ پروبیبلٹی جو ہے وہ یس ہونے کے رشتے کے لیے یا اچھے رشتے آنے کے لیے
वो बड़ा अच्छा एक जो है ना वो एटमॉस्फेयर एनर्जी का जो है वो बनता हुआ नजर आता है। अच्छा, ट्रैवलिंग वाले लोग जो हैं, जो लोग ट्रैवलिंग करना चाह रहे हैं, वो अगर लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग करना चाह रहे हैं उसके लिए भी टाइम जो है वो सूटेबल है। और दूसरा, अगर आप शॉर्ट जर्नीज करना चाह रहे हैं, जहां पे भी आप जिस मुल्क में भी हैं, तो वहां के लिए भी टाइम जो है वो ठीक है। यानी बेफिक्र हो के आप अल्लाह का नाम लेके ट्रैवलिंग कर सकते हैं। मगर उससे पहले मैं ये आपको कहूँगा कि जो सदकात हैं वो ज़रूर दें इस वीक में। रीज़न उसका ये है कि सदका जो है वो रद्द बला हुआ करता है, और आपने ये करना है कि सदका हमेशा कोशिश करें कि मुस्तहिकीन को जो है वो आप दें। मुस्तहिकीन में कोई भी हो सकते हैं, आपके सगे बहन भाई हो सकते हैं, कजन हो सकते हैं, दोस्त हो सकते हैं, मल्लेदार हो सकते हैं, ठीक है। आप जिसको भी दें बता के दें, इज्जत के साथ एहतराम के साथ सदका बता के देंगे जनाब ये है, और इसको आप प्लीज़ एक्सेप्ट कर सकते हैं तो आप इसको एक्सेप्ट कबूल कर लें। दूसरा ये है कि सदका अजनास का दें, यानी जो खाने वाली चीज़ें हैं, खाने पीने वाली चीज़ें, उनका सदका दें। रिस्क जो है वो बांटने से रिस्क बढ़ा करता है हमेशा। तो बताएं, और वो मतलब लोगों के पेट में वो चीज़ जाए। हशरातुल अर्थ हैं, जानवर हैं, चरिंद परिंद हैं, उनकी खिदमत भी करें, अल्लाह ताला जो है वो बड़ा राज़ी होता है। अच्छा, इसके बाद हम बात करते हैं जी कि पढ़ना क्या है, वो मैं आपको बता देता हूँ। मगर उससे पहले मैं यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि दरूद पाक की कसरत करें, अपनी नमाजें, मेडिटेशंस जो हैं वो बेस्ट करें। और दूसरा ये करें कि इस वीक में ना मैं आपको एक थोड़ा सा ना हट के एक चीज़ बताता हूँ। आप कोशिश ये करें कि मेडिटेशन अगर आपने करनी है तो आप जो हल्के नीले रंग की रोशनी है ना, कोशिश करें आप जो तस्बीहात, जो जिक्र अज़कार करते हैं, वो लाइट ब्लू कलर की रोशनी में करें। दिन के वक्त भी अगर आप कर रहे हैं या रात के वक्त भी करें तो लाइट ब्लू कलर की जो रोशनी है उसके अंदर करें। नमाजें अपनी इंटैक्ट रखें। और मैंने आपसे ये कहा ना कि इस हफ्ते के अंदर जो बच्चियां, बेटियां, बहनें हमारी रिश्ते के लिए इंतज़ार कर रही थी हाँ होने के लिए, तो उनके लिए ख़ास तौर पे सूरह ताहा जो है वो आपने उसकी तिलावत करनी है। बेटियां जिनके रिश्ते होने हैं वो खुद भी कर सकती हैं, या उनकी जो वालिदाएं हैं वो भी उनके लिए पढ़ के दुआ कर सकती हैं सूरह ताहा। जी व्यूअर्स, अपनी अगली वीडियो की तरफ बढ़ते हैं जो कि जेमिनी के बारे में है। जेमिनी, जिसको हम उर्दू, अरबी और फारसी में कहते हैं जोजा, और इसका जो अरसा है वो 21 मई से 20 जून तक का शुमार किया जाता है। और इसका मतलब ये होता है, अरसा जो मैं बताता हूँ इसका मतलब ये है कि जो इस अरसे में पैदा हुए हैं लोग, जिस जेंडर से भी आपका ताल्लुक है, आप समझ लीजिए कि आप जो हैं जोजा यानी जेमिनी से आपका ताल्लुक है। आपका जो रूलिंग प्लैनेट है वो मरकरी है, अतारत जिसको कहते हैं। और नाम जो रखने चाहिए जेमिनी वालों के, वो रखने चाहिए काफ से या काफ से। इंग्लिश में अगर हम इसको करेंगे तो के एंड क्यू। तो नाम जो होता है बेसिकली उसका असर जो है वो जिंदगी पूरी के ऊपर मुहित होता है। नाम सही रख लें, बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो हैं वो अल्लाह ताला वैसे ठीक कर देता है। अच्छा, क्योंकि बैलेंस होता है ना, एक इक्विलिब्रियम आप मेंटेन कर लेते हैं तो वो चीज़ जो है वो ठीक होती है। अच्छा खैर, लकी नंबर्स जो हैं वो 1 और 5 हैं। इसके अलावा जो पत्थर हैं, जेम स्टोन्स जिनको कहा जाता है, जो यकीनन आपकी जिंदगी के ऊपर तो, बॉडी एनर्जीज के ऊपर तो काम करते हैं एज मेडिसिन, मगर तकदीर को तब्दील करने पे कादिर नहीं है। वो वही कादिर है जो कादिर मुतलक है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। बहरहाल ज़मुरद और पुखरात जो है वो अगर आप पहनते हैं तो जिंदगी जो है वो बेहतर पैटर्न की तरफ जाती है। एनर्जी जो है, तवानाई जो है वो ज़रा बेहतर तरीके से फंक्शनिंग उसकी शुरू हो जाती है। जो दिन मंसूब है इससे जेमिनी से, वो बुध का दिन है, वेडनेसडे जिसको कहते हैं। और दिन सारे बेहतरीन है, मगर एक ख़ास कोई वजह है कि हर सैयारे के साथ एक दिन जो है वो मंसूब किया गया है। अगर आप कहेंगे तो मैं इसके ऊपर भी कोई वीडियो आपको मतलब करके दे सकता हूँ, तो सजेशंस में कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और इसके अलावा जो कलर्स हैं, मल्टी कलर्स भी पहन सकते हैं,
آپ یلو کلر بھی پہن سکتے ہیں، سبز رنگ جو ہے وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. سبزیاں جو ہیں اگر جوزا والے زیادہ استعمال کرتے ہیں تو وہ زیادہ بہتر طور پہ جو ہے نا وہ مطلب اس کا امپیکٹ جو ہے وہ اچھا آتا ہے. اچھا، اس کے علاوہ اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو کیلکولیشن ہے آپ کی اس ویک کی وہ کیا نظر آتی ہے. اس ویک میں جو پلانٹری پوزیشن ہے آپ کی وہ اللہ کی مہربانی سے بہت اچھی لگی، مطلب اچھی بنی ہوئی ہے. مختلف جو آپ کے زندگی کے شعبے ہیں، کاروبار ہے، آپ کی تعلیم ہے، آپ کی ملازمت ہے، آپ کے گھریلو معاملات ہیں، اوور آل اٹس اے گڈ ویک فار ٹورس بیکاز جو پلانٹری پوزیشن ہے اٹس ریئلی ویری گڈ. The planets have been positioned in such a way کہ آپ کو مختلف طریقوں سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ خوشی بھی دیتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ اللہ کی قدرت، اور آپ کو بہت سارے کاموں میں جو ہے وہ آسانیاں. ملازمت سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں ان کے اندر میں آپ کو مختصراً عرض کرتا ہوں. ملازمت پیشہ افراد جو ہیں ان کی انکریمنٹس ہیں، ان کی ترقیاں ہیں، اس کے علاوہ ان کی اپریسیشن ہے، ان کو ریز ملتا ہوا نظر آتا ہے. اس کے علاوہ جو لوگ ہیں اپنے کاروبار سے ریلیٹ کر رہے ہیں ان کو ملک سے باہر، جس ملک میں بھی وہ لوگ ہیں اور ٹورس سے ان کا تعلق ہے، ملک سے باہر ان کو جو کام ہے، پارٹنرشپ کی آفرز ہیں، اس کے علاوہ فورن انویسٹرز ہیں، وہ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گے اس ویک میں، یہ نظر آتا ہے انشاءاللہ. اور باقی جو ہاؤس وائف ہیں ان کے لیے بہترین چیز یہ ہے کہ گھر کی زندگی، گھریلو لائف جو ہے اس ویک میں بڑی خوشگوار پیٹرن کے اوپر انشاءاللہ چلتی ہوئی نظر آتی ہے. بچوں سے ریلیٹڈ جو میٹرز ہیں وہ آپ کو ذہنی قلبی سکون جو ہے اللہ کی طرف سے وہ عطا ہوتا ہوا نظر آتا ہے. بچوں سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں وہ ٹھیک ہیں، مگر اس میں جب یہ چیز ہوتی ہے نا کہ آپ کی چیزیں ٹھیک جا رہی ہیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آبزرو کر رہے ہوتے ہیں، کئی بار وہ آپ کو جج نہیں کر رہے ہوتے، آبزرو کر رہے ہوتے ہیں، مگر کئی بار ایسے ہوتا ہے کہ نظر بد اور حسد کا شکار ہو جاتے ہیں ایسے معاملات. تو اس چیز کو آپ نے خاص طور پہ اپنی کنسیڈریشن میں رکھنا ہے، اپنے مطلب بہت ساری چیزوں کو ہائی لائٹ نہیں کرنا، ورنہ پھر یہ نیگیٹو ایک چیز اس ویک میں جو خدا نخواستہ ہو سکتی ہے وہ یہ ہے کہ چاہے آپ ملازمت سے ریلیٹڈ ہیں، کاروبار سے ریلیٹڈ ہیں، ہاؤس وائف ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، اچھی چیزیں ہو رہی ہیں، پرفارم کر رہے ہیں، ہائی لائٹ کریں گے تو ممکن ہے تو کہ نظر بد یا حسد کا شکار ہوں، کسی نیگیٹو انرجی کو آپ کیچ کر لیں تو بہتر ہے کہ اپنے معاملات کو تھوڑا سا کنسیلڈ وے میں چلائیں تو بہتر ہے. شادی شدہ افراد کی تو میں نے بات کی. جو لوگ اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں اپنے رشتے، لڑکے ہیں، لڑکیاں ہیں، خواتین ہیں، حضرات ہیں، ان کے لیے بھی یہ ویک کافی بہتر ہے. بہت سارے لوگوں کی جو ٹورس سے جن کا سوری جیمنائی سے تعلق ہے یا ان کے رشتے طے ہوتے ہوئے وہ آپ کو اس ویک میں نظر آئیں گے. بہت سارے لوگ آپ کو ملیں گے کہ جو بتائیں گے جی ہم جیمنائی ہیں اور ہمارا یہ جو ہے معاملہ وہ رشتے والا وہ طے ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے یا وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اچھا، اس کے بعد جو لوگ ہیں نا، ہاں ایک اس کے اندر چیز اور میں آپ کو بتاتا ہوں، جن لوگوں کی کوالیفیکیشن لوور لیول پہ ہے، انٹرمیڈیٹ ہے یا اس سے کم ہے، ان کے لیے جابز کا ملنا تھوڑا سا اس ویک میں مشکل ہوتا ہوا نظر آتا ہے. باقی مشکلیں آسان کرنے والی پاک ذات بیٹھی ہوئی اوپر ہمارے ساتھ ہے، ہماری شہر سے بھی قریب ہے، اس سے دعا کرنی ہے، چیزیں اس سے ٹھیک کروا لینی ہے. بڑا مہربان رحمان اور رحیم رب ہے ہمارا. اچھا، اب نظر بد اور حسد کی میں نے بات کی. ایک تو جو صدقہ ہے نا وہ آپ ضرور دیں، کیونکہ صدقہ جو ہے وہ رد بلا ہے، اور صدقہ جس کو بھی دیں بتا کے دیں. اپنے قریبی لوگوں کو دیکھیں، مستحقین وہاں سے سٹارٹ ہوتے ہیں. اور اس کے بعد صدقہ جو دیں نا، میں سب سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اناج کا صدقہ جو ہے وہ آپ ضرور دیں. اس میں آپ آٹا دے سکتے ہیں، چاول دے سکتے ہیں، گندم ہے، کھانے پینے کی جو چیزیں ہیں وہ صدقہ دیں. خواہ وہ انسان ہیں، چرند پرند ہیں، حشرات الارض ہیں، جتنی خدمت جس چیز کی آپ کی توفیق کے حساب سے ہو سکتی ہے وہ ضرور کریں. خواہ ایک پاؤ دال ہی کسی کو دے دیں، اگر آپ کی کیپیسٹی ہے کہ جی میں یہ کر سکتا ہوں، آپ دال کسی کو لے کے دے دیں، مگر صدقہ ضرور دیں. اچھا، اب ہم پڑھتے ہیں جناب، ہم آتے ہیں اس طرف کہ
ہم نے پڑھنا کیا ہے. پڑھنے کے لیے میں آپ کو یہی کہتا ہوں کہ سب سے پہلے تو اپنا ریلیشن اللہ کے ساتھ، کریٹر کے ساتھ، خالق کے ساتھ جو ہے وہ بیسٹ بنائیں، اس کی مخلوق کے ساتھ بہترین سلوک کر کے، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے کہ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام کثرت سے بھیجنا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت جو ہے وہ خود یہ کام ہم وقت کرنے میں مصروف ہے. یہ بہترین کام ہے اس کائنات میں. آنے کا مقصد ہمارا جو ہے میجر جو ہے وہ یہی ہے. اور پھر میں نے جس طرح بات کی کہ حاسدین کی جو نیگیٹو انرجیز ہیں ان سے بچنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے. آپ نے سورہ بنی اسرائیل کی تلاوت جو ہے وہ یا تو عشاء کی نماز کے بعد رات کو سونے سے پہلے کر لیں، یا اگر آپ کے پاس وقت ہے، آپ ہاؤس وائف ہیں یا آپ ریٹائرڈ پرسن ہیں، آپ اپنے بچوں کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں تو سورہ بنی اسرائیل جو ہے اپنے لیے پڑھنا چاہتے ہیں یا بچوں کے لیے، پورے گھر کے لیے، تو سورہ بنی اسرائیل کی تلاوت جو ہے وہ کرتے رہیں. حفاظت جو ہے اللہ کی، اس کا حصار انشاءاللہ حاسدین سے، نظر بد سے وہ بنا رہے گا انشاءاللہ. جی ویورز، اپنی اگلی ہماری جو سٹیج ہے، جو ہمارا چوتھا زوڈیک سائن ہے، وہ سرطان ہے. اردو، عربی، فارسی میں سرطان، اور انگلش میں ہم اس کو کہتے ہیں کینسر. کینسر کا جو عرصہ ہے وہ 21 جون سے 22 جولائی تک کا کنسیڈر کیا جاتا ہے، اور اس کا جو رولنگ پلانٹ ہے وہ مون ہے، قمر جس کو ہم کہتے ہیں. اس سے منسوب جو حروف ہیں جن سے بچوں یا بچیوں کے نام رکھنے چاہیے وہ حلوے والی ہے، 2 آنکھوں والی ہے، یا گول ہے جس کو ہم کہتے ہیں. اس سے بچوں یا بچیوں کے نام رکھیں. یقین کریں نام اگر آپ صحیح رکھ دیتے ہیں تو بہت سے مسئلے جو ہیں اللہ تعالیٰ صحیح نام رکھنے کی برکت سے وہ حل فرما دیتا ہے. اچھا، 2 اور 8 جو ہے وہ لکی نمبر ہے آپ کا. اس کے علاوہ آپ پرل پہن سکتے ہیں، پھر آپ مون سٹون پہن سکتے ہیں، ہیرا پہن سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں، یہ نا قسمت کو تبدیل کرنے والے کام نہیں ہیں، یہ صرف جیم سٹونز جو ہیں میڈیسنل یا دوائیاں ان کے اندر جو ہے نا وہ خواص ہیں، ان کی وجہ سے جو ہے وہ باڈی انرجیز پہ کام کرتے ہیں اگر پراپرلی آپ نے پہن لیا ہے اس کو. اور ہر بندے کے حساب سے نا ڈفرینٹ طریقے سے اس کو پہننا ہے، ڈفرینٹ وزن لینا ہے. وہی چیز ہے کہ اگر آپ کو کوئی اس کے اندر کنسلٹیشن کی ضرورت ہے کہ کون سا پتھر ہے یا کتنے وزن کا پتھر میں نے پہننا، تو وہ آپ ان نمبرز پہ کال کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. جو سٹون ہے وہ اگر آپ پوچھتے ہیں اپنا میسج بھیج دیں. اس کے لیے صرف سٹون اگر آپ نے پوچھنا ہے تو اس کے لیے کوئی مطلب کنسلٹیشن نہیں ہے. آپ جسٹ اپنا جو سٹون ہے وہ اس نمبر کے اوپر واٹس ایپ میسج کریں اور میں آپ کو انشاءاللہ آنسر کر دیتا ہوں. اچھا، پیر کا دن جو ہے وہ اس سے ریلیٹڈ ہے، منڈے جو ہے مون ڈے، منڈے یہ اس سے ریلیٹڈ ہے. دن سارے بہترین میرے اللہ نے بنائے ہیں، بہترین چیز بنائی ہے میرے مالک نے، جو بھی بنائی ہے. اور سفید رنگ جو ہے وہ اس سے ریلیٹ کرتا ہے، آف وائٹ کریم کلر جو ہے وہ ریلیٹ کرتا ہے. اس کے علاوہ جو اسکائی بلو کلر ہے وہ اس کے لیے کینسر والوں کے لیے، کینسیرینز کے لیے بیسٹ کلر کنسیڈر کیا جاتا ہے. اب ہم بڑھتے ہیں جناب آپ کے اس ویک کی طرف کہ یہ ویک آپ کا کیسا رہتا ہوا نظر آتا ہے. اوور آل اس ویک کے اندر آپ کا دھیان جو ہے وہ مذہب اور روحانیت کی طرف جو ہے، اور جو ہائر ایجوکیشن ہے، اعلیٰ تعلیم جس کو کہتے ہیں، اس کی طرف رہتا ہوا اس اوور آل ویک میں آپ کا دھیان ادھر رہتا ہوا نظر آتا ہے. باقی جو آپ کا ہے نا عبادات، مذہبی جو آپ کی پریکٹسز ہیں، اس کے اندر آپ کی پنکچوالٹی اس ویک میں بہتر ہوگی انشاءاللہ. خواہ آپ بزنس سے ریلیٹڈ ہیں، ہاؤس وائف ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، جاب کر رہے ہیں، چھوٹا کاروبار کر رہے ہیں، بڑا، اوور آل جو ہے مذہب کی طرف رجحان اور روحانیت کی طرف وہ رہتا ہوا نظر آئے گا. اور آپ مذہب کے بارے میں زیادہ جاننے کی کوشش میں لگے رہیں گے کہ میں اپنا جو بھی آپ کا مذہب ہے اس سے ریلیٹڈ چیزیں جو ہیں وہ جاننے کے عمل میں آپ یہ سوچ اور فکر میں آپ رہتے ہوئے اس ویک میں نظر آتے ہیں. اچھا، رشتہ دار اور جو بہن بھائی ہیں وہ آپ کو وزٹ کرنے کے لیے آئیں گے، خاص طور پہ وہ کینسیرینز جن کے رشتہ دار بہن بھائی دور کسی ملک میں رہتے ہیں.
وہ آپ کو وزٹ کرنے کے لیے آئیں گے، آتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور بڑے پیار محبت والے جو ریلیشنز ہیں بہنوں بھائیوں کے ساتھ، قریبی رشتہ داروں کے ساتھ، وہ آپ کے اس ویک میں بلوم کریں گے، فلرش کریں گے، گرو کریں گے. اور ایکسپینسز جو ہیں وہ تھوڑا سا ظاہر ہے، وزٹرز آتے ہیں، ایکسپینسز بھی بڑھتے ہیں. ایکسپینسز کو ذرا تھوڑا سا آپ نے مانیٹر کرتے رہنا ہے. فضول خرچی اگر ہو جاتی ہے تو پھر جو ہے وہ ذہنی پریشانی آپ کو آتی ہوئی اللہ نہ کرے نظر آتی ہے. تو اپنے اخراجات کو کنٹرول میں رکھیں اور ان کو واچ کرتے رہیں. اچھا، مگر یہ ہے کہ ظاہر ہے جو مہمان آتا ہے وہ اپنے ساتھ اپنا رزق جو ہے وہ لے کے آتا ہے. مطلب اس طرف سے نہیں، ہاتھ نہیں کھینچ لینا کہ جی میں نے اس کو سوچا تھا کہ چکن کھلاؤں، نہیں اب میں اس کو دال کھلا دیتا ہوں کیونکہ میں نے ہاروسکوپ میں یہ سنا تھا. نہیں، آپ کریں، مگر یہ کہ جو فضول خرچی ہے بس اس سے آپ نے گریز کرنا ہے. مہمان کے ساتھ بہترین سلوک کرنے والے لوگ جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کو پسند آتے ہیں. باقی اپنے دوستوں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، عزیز رشتہ داروں کے ساتھ سیر و تفریح کے جو پروگرامز ہیں وہ بنا کے ان پہ عمل درآمد کرتے ہوئے انشاءاللہ آپ لوگ نظر آتے ہیں. خوش طریقے سے گزرتا ہوا نظر آتا ہے یہ ویک انشاءاللہ. اچھا، جو لوگ تحریر کے ساتھ، تقریر کے ساتھ یا لکھنے کے ساتھ، پڑھنے پڑھانے کے ساتھ منسلک ہیں، کینسیرینز، ان کے لیے یہ ویک جو ہے بڑا تخلیقی، کریٹو جو ہے وہ ثابت ہوتا ہوا نظر آتا ہے انشاءاللہ. انکم کے ریسورسز جو ہیں وہ بھی بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں. ریسورسز بھی اور انکم بھی آپ کی جاب لیول پہ دیکھیں وہ وہاں پہ بڑھتی نظر آئے گی. اس کے علاوہ کاروبار میں جو چیزیں ہیں وہ بھی انشاءاللہ بہتر ہوتی نظر آتی ہیں. اس سے بھی انکم اس ویک میں پوٹینشل انکریز جو ہے وہ نظر آتی ہے انشاءاللہ تعالی. اچھا، ایک بات آپ نے دھیان رکھنی ہے کہ دشمن یا جو آپ کے مخالفین ہیں نا، وہ آپ پہ کوشش کریں گے پریشر ایگزرٹ کرنے کی، دباؤ ڈالنے کی کوشش کریں گے. مگر یہ ہے کہ آپ نے ان سے ڈرنے کی بجائے مقابلہ کرنا. اور اس کے لیے جو ہے سب سے جو بہترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ صدقہ دیں. خاص طور پہ میں یہاں پہ نا جو کینسیرین ہاؤس وائفز ہیں میں ان کو یہ کہوں گا کہ اپنے بچوں سے ریلیٹڈ، اپنے لائف پارٹنر سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں ان کو واچ کریں، اور ان کے لیے بھی ہاؤس وائفز بھی جو ہیں وہ صدقہ دیں اپنی فیملی کے لیے، اپنے لیے بھی. اور صدقہ جو دیں وہ اناج کا صدقہ جو ہے وہ دیں. اور کوشش یہ کریں کہ جو مستحقین ہیں، اپنے بہن بھائی، کزنز، عزیز رشتہ دار، دوست احباب، سہیلیاں جو ڈیزرو کرتے ہیں صدقہ ان کو دیں. اور اناج کا صدقہ جو ہے وہ دیں، کھانے پینے کا، چاہے وہ حشرات الارض ہیں، انسان ہیں یا جانور ہیں، چرند پرند ہیں، ان کو کھانے کے لیے جو ہے وہ پروویژن کریں. وہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے آپ پرووائڈر بنیں. اب بات کر لیتے ہیں جناب کہ پڑھنا کیا ہے اس ویک میں. سب سے پہلے تو دیکھیں اپنی عبادات انٹیکٹ رکھیں، عبادات انٹیکٹ رکھیں. اور دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں ہر چیز کے اوپر. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کی کثرت کریں، اور اللہ کی مخلوق کے ساتھ جو ہے وہ بہترین سلوک کرنے کی کوشش کریں، بیسٹ دیں اپنا، اور اللہ تعالیٰ کو راضی رکھیں. اچھا، اب پڑھنے کے لیے یہ ہے کہ نماز ظاہر سب سے بیسٹ جو ذریعہ ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکٹ رہنے کے لیے. اس کے علاوہ آپ نے درود شریف کا تو میں نے آپ سے عرض کر دیا. آپ نے سورہ ہود جو ہے، سورہ ہود، اس کو آپ نے پڑھنا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کریں. حاجات کے لیے بھی اس ویک میں پورے میں کوشش کریں کہ سورہ ہود جو ہے وہ ایک مرتبہ ایٹ لیسٹ پڑھیں روزانہ. اگر جن کے پاس ٹائم نہیں ہے وہ ایک دن میں 2 مرتبہ کر لیں، صبح پڑھ لیں، رات پڑھ لیں. سورہ ہود جو ہے وہ اس ہفتے آپ نے پڑھتے رہنا، تلاوت کرتے رہنا. ویورز، اگلے برج کی طرف بڑھتے ہیں جو ہے برج اسد. اسد عربی، اردو اور فارسی میں تو اسد ہے، انگلش میں اس کو ہم کہتے ہیں لیو. اور لیو کا جو عرصہ ہے وہ شروع ہوتا ہے 23 جولائی سے، اور 23 اگست تک وہ عرصہ جو ہے وہ رہتا ہے. اور اس کا جو رولنگ پلانٹ ہے وہ سن ہے، شمس جس کو ہم کہتے ہیں. اور اس سے منسوب حرف جو ہے جس سے نام رکھنے چاہیے بچوں یا بچیوں کے، وہ ایم ہے، یعنی میم کا حرف جو ہے
नाम अगर सही रखेंगे तो फिर आगे ज़िंदगी के काम भी अल्लाह ताला सही रखेगा। तो नाम रखने में एहतियात करनी है आपने। कोशिश करें कि जो मंसूबी हर्फ है उसके साथ आप बच्चे या बच्ची का नाम रखें। 1, 5, 6 जो हैं वो आपके लकी नंबर्स हैं और इस वीक के लिए ख़ास तौर पे। और जो जेम स्टोन्स आपकी बॉडी को अच्छे से ट्यून करते हुए नजर आते हैं अल्लाह ताला की मेहरबानी से, वो याकूत और मरजान है। ठीक है, ये आप पहन सकते हैं। और बाकी जो दिन इससे मंसूब है वो संडे है, संडे यानी इतवार का दिन। और क्योंकि सन इसका रूलिंग प्लैनेट है तो संडे इसका दिन है। दिन सारे बेहतरीन है, मगर अल्लाह ने कोई तरतीब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनाई हुई है कि दिनों के साथ सैयारगान को मंसूब किया गया है। गहरा सुर्ख रंग, गहरा पीला रंग या सुनहरा रंग जो है वो इससे रिलेट करता है। आप इसको, इस रंग को अपने इस्तेमाल में रखें। जिंदगी की बहुत सारी चीजें जो हैं उनमें मजा आएगा, आपको सुकून आएगा। अल्लाह ताला जो है वो पीस ऑफ माइंड आपका इंटैक्ट रखेगा इंशाल्लाह। आपका ये हफ्ता जो है ये हमें कैसा रहता हुआ नजर आता है उसके ऊपर हम बात करते हैं। अच्छा, ये हफ्ता जो है उन बिजनेस वाले लोगों के लिए जिनके शराकती जो रिलेशंस हैं, यानी पार्टनरशिप के जो रिलेशंस हैं, इख्तलाफ का शिकार रहे हैं पिछले दिनों में, पिछले महीनों में, तो इन डेज के अंदर अल्लाह की मेहरबानी से मामलात में बेहतरी आती हुई नजर आती है इंशाल्लाह। इसके अलावा अगर आप कहना चाहें कि आप जॉब में हैं, बॉसेस के साथ मामलात आपके ठीक नहीं थे पिछले कुछ महीने से या कुछ हफ्तों से, इस हफ्ते में अल्लाह की मेहरबानी से वो भी दोस्ती की तरफ आते हुए नजर आते हैं, बेहतरी की तरफ आते हुए नजर आते हैं इंशाल्लाह। और जो लोग जॉब सीकर्स हैं उनके लिए भी अल्लाह ताला की इनायतें जो हैं वो मुंतज़िर हैं। आप जाएं, अपना इंटरव्यूज दें, अपना बेस्ट दें, अल्लाह ताला इस वीक में बहुत ज़्यादा करम फरमाएगा। अल्लाह ताला हमेशा ही करम करता है, इंसान को समझ नहीं आ रही होती है। अच्छा, इसके अलावा जो हजरात ख़वातीन शादी, मंगनी या रिश्ते की तलाश कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनको भी कामयाबी अता फरमाएगा, लियो वाले जो लोग हैं। अच्छा, फिर ये है कि लियो वाले जो हैं उनमें थोड़ा सा एक प्रॉब्लम ये होता है कि कई चीज़ों को बड़ी जल्दबाजी में कर लेते हैं। अब इस हफ्ते में वो लियो लोग जो जायदाद की खरीद और फरोख्त से रिलेटेड मामलात को टच कर रहे हैं या उनमें इन्वॉल्व हैं, उनको चाहिए कि जो भी सौदा वो कर रहे हैं, चाहे खरीदने का है चाहे बेचने का है, उसके लिए डॉक्यूमेंट्स को अच्छे से रीड करें, जो डील करें उसको इन राइटिंग करें, प्रॉपर तरीके से चलें, तो फिर अल्लाह ताला उससे आपको फायदा अता फरमाएगा इंशाल्लाह। वालिदैन की जो सेहत है उसका थोड़ा सा आपने एक्स्ट्रा केयर करनी है इस वीक में लियो वालों ने। फिर जो स्टूडेंट्स हैं, लियो स्टूडेंट्स जो हैं वो बेहतर परफॉर्म करते हुए अल्लाह की मेहरबानी से नजर आते हैं। लाइफ पार्टनर्स के साथ भी मामला आपके, खुदा ना खास्ता अगर कुछ छोटी मोटी नाराजगी रही है पीछे, वो भी इस वीक में अल्लाह ताला उनको ठीक करता हुआ नजर आएगा। आपको कुदरत मेहरबान होगी आप पे इंशाल्लाह। बाकी एक्सपेंसेस जो हैं, मेहमान आएंगे मगर को बहुत ज़्यादा मेहमान नहीं, खासतौर पर जो हाउस वाइफ हैं उनके लिए मैं कहूँगा कि आपके लिए मेहमान आएंगे तो सही आपके घरों में, मगर कम आएंगे तो इतने एक्सपेंसेस आपके जो हैं वो नहीं होंगे। यानी जिन लोगों ने आपको बताया है कि जी हमने आना है, आपको विजिट करना है, मुमकिन है कि इस वीक में आपको उतने लोग विजिट ना करें, कम करें, मगर ये कि लोग विजिट करेंगे तो एक्सपेंसेस जो हैं वो आपके कुछ ज़्यादा इनकर नहीं होंगे, मतलब परेशानी की जरूरत उसके अंदर नहीं है। अच्छा, अब जी एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ, गवर्नमेंट से जो रिलेटेड चीज़ें हैं ना, गवर्नमेंट से रिलेटेड चीज़ें, काम है, गवर्नमेंट से आपको कोई काम लेना है, कोई गवर्नमेंट का मामला है, आप गवर्नमेंट के साथ मिलकर कोई काम कर रहे हैं, कोई ठेकेदारी है या कुछ इस तरह का काम है, उन कामों में थोड़ा सा इस वीक में आपने पॉज देना है, इंतज़ार करना है अगले वीक का या अगले वीक्स का, फिर जो चीज़ें हैं वो मूव ऑन करेंगी। इस हफ्ते गवर्नमेंट से रिलेटेड चीज़ें जो हैं वो स्टक रहती नजर आती हैं, अल्लाह ना करे। चाहे आपने बिल्स वसूल करने हैं, अगले कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए जाना है, या जो भी है वो इस वीक में थोड़ा सा रेस्टिंग पोजीशन के ऊपर रहेगा मामला। अच्छा, इसके अलावा आपने अपनी इबादत को इंटैक्ट रखना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ अपने जो मामलात हैं
ان کو ٹھیک رکھنا ہے اس کی مخلوق کے ساتھ ٹھیک سلوک کر کے، چاہے وہ چرند پرندہ ہیں، حیوانات ہیں، انسان ہیں، سب کے ساتھ آپ نے بیسٹ سلوک کرنا ہے. اور صدقہ جو ہے وہ آپ نے مستحقین کو دینا ہے. جیسے کہ بہن بھائی ہیں، کزنز ہیں، دوست ہیں، محلے دار ہیں، کوئی ان نون بندہ ہے جو آپ کو لگے کہ یہ ڈیزرو کر رہا ہے، صدقہ اس کو دیں. اور بتا کے دیں گے جی یہ صدقہ ہے، کیونکہ صدقہ جو ہے وہ اس وقت تک اپنا پورا کام نہیں کرتا جب تک آپ صدقہ جس کو دے رہے ہیں اس کو بتائیں نا. تو صدقہ دیں مگر بتا کے دیں، عزت احترام کے ساتھ دیں. اچھا، آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنی عبادات کو انٹیکٹ رکھیں، نماز کو، اپنے ذکر اذکار کو. اور اس کے علاوہ آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ فجر کی نماز کے بعد اگر ٹائم ہے، یا پھر عشاء کی نماز کے بعد اگر پراپر بیٹھیں، سورہ عنکبوت جو ہے وہ آپ نے پڑھنی. مکڑی سے ریلیٹڈ جو چیز ہوتی ہے نا، مکڑی کو عنکبوت کہتے ہیں عربی میں، تو آپ نے سورہ عنکبوت جو ہے اس کی تلاوت کرتے رہنا ہے. درود شریف جو ہے کثرت سے تحفہ بھیجنے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد کو تحفہ دیتے رہیں پورا ہفتہ، جب تک زندگی ہے، درود کثرت سے پڑھتے رہیں. ویورز، جو ہمارا اگلا برج ہے وہ ہے برج سنبلہ. سنبلہ جو ہے عربی، اردو اور فارسی میں کہتے ہیں، اور ہم اس کو ورگو کہتے ہیں انگلش میں. اور اس کا جو عرصہ ہے، اس کا جو ٹائم پیریڈ ہے، وہ 24 اگست سے لے کے 22 ستمبر تک کا کنسیڈر کیا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو افراد جس جینڈر سے بھی ان کا تعلق ہے وہ اس عرصے میں پیدا ہوئے ہیں تو سمجھ لیں کہ ان کا تعلق جو ہے وہ برج سنبلہ کے ساتھ ہے. اور سنبلہ جو ہے اس کا رولنگ پلانٹ جو ہے وہ عطارد ہے، جس کو ہم مرکری کہتے ہیں. اس کا جو اس سے جو منسوب حروف ہیں جن سے بچوں کے یا بچیوں کے نام رکھنے چاہیے وہ پے اور غین ہیں. اور نام اگر صحیح رکھ لیے تو سمجھ لیں زندگی کے بہت سارے مسئلے شروع سے ہی آپ نے اللہ سے سیدھے کروا لیے. اس کے علاوہ جو لکی نمبرز ہیں وہ آپ کے لیے 3 اور 6 ہیں، 3 اور 6. اور جو پتھر ہیں جو آپ کی صحت کے اوپر یا اوور آل باڈی کی ہیلتھ کے اوپر دوائی کے طور پہ اگر استعمال کرتے ہیں، اچھا اثر ڈالتے ہیں، وہ پتھر ہیں پنا، پکھراج اور ہیرا. یہ یاد رکھیے گا کہ یہ پتھر جو ہوتے ہیں یہ تقدیر تبدیل کرنے پہ ان کی کوئی مطلب قدرت نہیں ہے، وہ قدرت والے کے پاس ہی ہے کہ وہی تقدیر کو بناتا ہے، وہی سنوارتا ہے، بدل بھی وہی سکتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کا جو یہ ویک ہے اس کی کیلکولیشن جو ہے وہ ہمیں کیا نظر آتی ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا، جو ورگو والے مطلب وہ انعامی سکیمز میں حصہ لیتے ہیں یا پرائز بانڈز میں حصہ لیتے ہیں، یا جن ممالک میں لاٹری رائج ہے وہاں پہ لاٹری میں انویسٹ کرتے ہیں، تو ان کے لیے یہ ویک جو ہے یہ بہتر ہے. یعنی آپ کو کچھ ریٹرنز جو ہیں اچھی آتی ہوئی وہ انشاءاللہ نظر آتی ہیں. اور باقی اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں، اگر آپ ملازمت کر رہے ہیں، یا آپ ہاؤس وائف ہیں، یا آپ اسٹوڈنٹ ہیں، مطلب زندگی کے جس شعبے سے بھی میں نے عرض کیا نا جس سے آپ کا تعلق ہے، اس میں یہ ہے کہ چند خواہشات ایسی ہوں گی کہ جن کے حصول میں بہت زیادہ دشواری آپ کو اللہ نہ کرے آ سکتی ہے. اس چیز کے لیے دیکھیں ہمیں تیار رہنا چاہیے. کامیابی بھی اللہ کی طرف سے آتی ہے اور ناکامی بھی اللہ رب العزت کی طرف سے آتی ہے. بہرحال اپنے بڑے بہن بھائیوں کے ساتھ یا چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ جو آپ سے بڑے ہیں وہ بھی اور جو آپ سے چھوٹے بھی ہیں ان کے ساتھ ایک پراپر نیٹ ورکنگ کا ماحول جو ہے وہ اس ویک میں نظر آتا ہے. اور اس کی وجہ سے یعنی آپ کے پراپر نیٹ ورکنگ کی وجہ سے آپ کے جو پیرنٹس ہیں، آپ کے گھر کا اوور آل جو ماحول ہے، آپ کے لائف پارٹنرز ہیں وہ خوش ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. مطلب ہیپی لائف جو ہے وہ نظر آتی ہے اللہ کی مہربانی سے. باقی جو صحت ہے اس کے حوالے سے کچھ تھوڑے سے مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے، خاص طور پہ وہ لوگ جو پرانی کسی میڈیکیشن کے اوپر چل رہے ہیں. اس ویک میں آ کے وہ سوچ سکتے ہیں کہ ہم اپنی میڈیسن کو، کنسلٹنٹ کو، ڈاکٹر کو چینج کریں اور اپنا جو ہے نا ہیلتھ کی پروگریشن اس میں ہم اللہ کی مہربانی سے تیزی لے کے آئیں.
اچھا اس کے علاوہ نا میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ جو رشتے والے معاملات ہیں جن کی شادیاں رکی ہوئی ہیں ورگو والوں کی، اس ویک کے اندر کچھ معاملات اس طرح کے ہوں گے کہ فردر نیگوسیشن جو ہے وہ ہوتی نظر آتی ہے، مگر فائنلائزیشن والی سٹیج جو ہے وہ بھی فی الحال اس ویک میں تو پاسبل نہیں نظر آتی. ہاں جن کے لیے اللہ تعالیٰ کر دے وہ تو بہترین ہے، وہ مالک ہے، مختار ہے، وہ کرنے والا ہے. اچھا پھر یہ کہ اپنا جو ٹارگٹ ہے نا ٹائم سے ریلیٹڈ میٹرز میں، وہ آپ انشاءاللہ پورا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، چاہے آپ کے کاروباری مقاصد ہیں، ملازمتی آپ کے آبجیکٹیوز ہیں، یا بینگ اسٹوڈنٹس آپ یہ اچیو کرنا چاہ رہے ہیں، تو وہ آپ اس چیز کو انشاءاللہ فالو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اچھا اب ہم بات کر لیتے ہیں جی کہ آپ نے صدقات کیا دینے. صدقات میں یہی بتاتا آ رہا ہوں، لاسٹ ویک میں نے یہ ریکویسٹ کی تھی، اس ویک میں یہی ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ صدقات جو ہیں وہ اناج سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں ان کا دیں، اور اس میں چاہے کسی انسان کو دیں، صدقہ انسان کو دیں تو بتا کے کہ جی یہ صدقہ ہے، کیونکہ اس کے بغیر صدقہ لگتا نہیں ہے، کام بھی نہیں کرتا. دوسرا جو چرند پرند ہیں، اشراط الارض ہیں، جانور ہیں، ان کو کھانے پینے کی چیزیں جو ہیں وہ آپ دیں. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بہت زیادہ راضی ہوتا ہے. اچھا سورہ مومن جو ہے وہ آپ نے اس کی تلاوت کرنی ہے اس ویک میں، جو خاص طور پہ جو بیمار افراد ہیں جن کی میں نے بات کی ہے، سورہ مومن ان کے لیے بھی، اور وہ جن کے رشتوں میں ڈیلے ہے ان کے لیے بھی، اوور آل خیر و برکت کے لیے سورہ مومن اس ویک میں پڑھتے رہیں. کیونکہ ظاہر ہے ہم نے مدد اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے، عبادت اللہ تعالیٰ کی کرنی ہے، اور ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ ہم کسی بھی طریقے سے اپنے پیارے رب کو اوفینڈ نہ کریں، ناراض نہ کریں. تو اپنے نمازیں انٹیکٹ رکھیے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام کی کثرت کریں، اور سورہ مومن جو ہے اس کی تلاوت کرتے رہیں. کوئی ایک وقت مقرر کر لیں، چاہے دن کا وقت کر لیں چاہے رات کا کر لیں، مگر یہ ہے کہ سورہ مومن کی جو تلاوت ہے اول و آخر 3 5 7 11 21 جتنے دفعہ آپ درود شریف اول آخر پڑھنا چاہیں وہ پڑھیں، اور سورہ مومن کی تلاوت کو پورا ہفتہ کرتے رہیں.